ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया, तो कोई है जो सोचे समझे? सौतुल कुरान, कुरान की आवाज। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسالونك ماذا احل لهم قل احل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما امسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله ان الله سريع الحساب صدق الله العظيم سورت المائدہ آیت نمبر 4 سے ہم اپنا مطالعہ شروع کر رہے ہیں۔ شریعت کے احکامات کا بیان ہو رہا ہے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے ایک سوال کیا تھا، کیونکہ گزشتہ آیت میں یعنی آیت نمبر 3 میں کچھ باتوں کی حرمت کا بیان تھا، تو سوال یہ پیدا ہوا کہ کن چیزوں کی اجازت ہے کہ ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ فرمایا کہ یسألونک ماذا احل لہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ان کے لیے کیا حلال کیا گیا ہے۔ قل احل لکم الطیبات، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کی گئی ہیں۔ اب نوٹ فرمائیے کہ ہمارے دین میں حرام متعین ہے، قرآن اور حدیث میں اس کی تفصیل آ چکی ہے، جبکہ حلال کا معاملہ یہ ہے کہ وہ انفائنائٹ ہے، وہ انلمیٹڈ ہے، نہ ختم ہونے والا ہے۔ اس اعتبار سے قرآن نے یہاں حلال کی لسٹ بیان نہیں فرمائی، بلکہ بڑی خوبصورت بات اللہ تعالیٰ نے فرمائی، احل لکم الطیبات، تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کی گئیں۔ پاکیزہ، طیب، پیور، وہ تمام چیزیں کہ جس میں انسان کے جسم کا بھی فائدہ ہے اور اس کی روح کا بھی فائدہ ہے، وہ سب حلال ہیں۔ اور وہ تمام چیزیں کہ جس سے جسم کو نقصان پہنچ سکتا ہے یا انسان کی روح کو نقصان پہنچ سکتا ہے، انہی کی ممانعت اللہ رب العزت کی شریعت نے فرمائی ہے۔ اس کے بعد اب شکاری جانوروں کے حوالے سے رہنمائی دی جا رہی ہے۔ فرمایا کہ وما علمت من الجوارح مکلبینا، اور جو تم شکاری جانوروں کو سکھاؤ شکار پر دوڑانے کے لیے، مراد ہے شکار کرنے کے لیے کوئی جانور استعمال کرو، تو علمونہن مما علمکم اللہ، تم انہیں سکھاتے ہو اس میں سے جو اللہ نے تمہیں سکھایا ہے، یعنی جو علم تمہیں اللہ نے عطا فرمایا اس کے تحت ان کو جانور کا شکار کرنا سکھاؤ، فکلوا مما امسکنا علیکم، بس اس میں سکھاؤ جو تمہارے لیے پکڑ کر رکھیں۔ مراد ہے کہ شکاری جانور نے کسی جانور کا شکار کیا، اب وہ پکڑ کر تمہارے لیے چھوڑ دے، خود نہ چیڑ پھاڑ کھائے اس سے، خود اس کو استعمال نہ کرے، وَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ، اور اس پر اللہ کا نام لے لو۔ اس کی تشریح علماء نے یہ بیان فرمائی کہ جب وہ شکاری جانور کو تم چھوڑو شکار کرنے کے لیے، تب بھی بسم اللہ پڑھ لو، اور وہ جو جانور اسے پکڑ کر رکھا ہے اس پر ذبح کرنے سے پہلے اللہ کا نام لے لو، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کی نافرمانی سے بچو، ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، اے اللہ ہمارے حساب کو آسان فرما۔ الیوم احل لکم الطیبات، آج کے دن تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئی ہیں، وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم، اور اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے۔ مراد یہ کہ اہل کتاب کا ذبیحہ تمہارے لیے حلال ہے۔ اگر کوئی یہودی یا نصرانی ہے اور وہ اللہ کا نام لے کر کوئی حلال جانور ذبح کرتا ہے، تو اس کا استعمال اصولی اعتبار سے مسلمانوں کے لیے جائز ہے۔ وَطَعَامُكُمْ حِلٌّ لَّهُمْ، اور تمہارا کھانا، مراد تمہارا ذبیحہ، ان کے لیے حلال ہے۔ وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ الْمُؤْمِنَاتِ، اور پاک دامن عورتیں اہل ایمان میں سے، وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ، اور پاک دامن عورتیں ان میں سے جنہیں تم سے پہلے کتاب عطا کی گئی، مراد ہے کہ یہ عورتیں بھی حلال ہیں۔ اس میں ایک بات نوٹ فرمائیے، پاک دامنی کا ذکر قرآن نے کیا ہے، چاہے وہ اہل ایمان میں سے عورتیں ہوں یا اہل کتاب میں سے۔ نکاح اصل میں پوری زندگی کا ایک ایگریمنٹ ہے، اور اس میں اللہ رب العزت نے اپنے کلام میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں یہی تلقین فرمائی، ایک مرد کو جب وہ نکاح کے لیے کسی خاتون سے ارادہ کرے نکاح کرنے کا،
इफ़त और पाकीज़गी और सीरत और किरदार को तरजीह देनी चाहिए। तो कुरान भी कह रहा है मुहसनात पाक दामन औरतों को तरजीह दो निकाह करने के अतबार से, ये उसूली तालीम है। तो फरमाए कि वल मुहसनात मिनल मुमिनात वल मुहसनात मिनल लज़ीन ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम, और पाक दामन औरतें अहले ईमान में से और पाक दामन औरतें उनमें से जिन्हें तुमसे पहले किताब आता की गई निकाह कर सकते हो। इदा आते तुम हुन्ना उजूरहुन्ना, जबकि तुम उन्हें उनके महर अदा कर दो, ये लाजिम है। मुहसिनीना गैर मुसाफिहीन, कैद निकाह में लाने वाले होते हुए ना कि महज लज्जत हासिल करने वाले होते हुए। वला मुत्तखिदी अखदान, और ना ही चोरी छुपे आशनाई करने वाले होते हुए। ये मकासद बयान हो रहे हैं निकाह के, और उसके लिए रहनुमाई दी जा रही है कि निकाह का मकसद ये कि पूरी ज़िंदगी फिर निभाने का इरादा हो, और निकाह सिर्फ महज लज्जत के हुसूल के लिए ना हो बल्कि एक माशरती ज़रूरत भी है। इसी के ज़रिए ख़ानदान का निज़ाम तरतीब पाता है, इसी के ज़रिए से नस्ल इंसानी का काफ़िला आगे बढ़ता है, ये सब भी पेश नज़र हो। और फरमाया कि कोई चोरी छुपे आशनाई का मामला ना हो, वो तो ज़िना के मामलात में जो चोरी छुपे किए जाते हैं, निकाह तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जायज़ करार दिया, ये हलाल तरीके पर है, अलल ऐलान होना चाहिए। अब यहाँ पर एक बात मज़ीद नोट करने की है, अहले किताब का ज़बीहा तुम्हारे लिए हलाल है, अहले किताब की औरतों से मुसलमान मर्द का निकाह हो सकता है। इससे ये भी बात वाज़े है कि किसी मुसलमान औरत का निकाह सिर्फ मुसलमान मर्द से ही हो सकता है। मुसलमान मर्द के लिए इजाज़त है कि वो अहले किताब की औरतों में से किसी से निकाह कर सकता है, लेकिन इस इजाज़त के बाद अब अखलाकी तालीम दी जा रही है और अखलाकी एतबार से रहनुमाई दी जा रही है। फरमाया वमन यकफुर बिल ईमानी, और जो ईमान के बाद इनकार करे, फ़कद हबित अमलुहु, बस उसका अमल ज़ाया हो गया, वह हुवा फिल आखरत मिनल खासिरीन, और आखरत में वो नुकसान उठाने वालों में से होगा। यह है जो उसूली हिदायत एक और अता की गई। ठीक है, अहले किताब का ज़बीहा तुम्हारे लिए हलाल है, अहले किताब की औरतों से मुसलमान मर्दों का निकाह हो सकता है, ये जायज़ है, फ़र्ज़ नहीं है, इसको कोई हुक्म नहीं दिया गया, तो लीगैलिटी की हद तक ये जायज़ है, लेकिन दीगर जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं उनके हवाले से कुरान ये कह रहे हैं कि अपने ईमान की फिक्र करो। चुनाचे नोट फरमाई कि जब ये आयात नाजिल हुई हैं तो इस्लाम गलबे की तरफ रवा दवा था, इस्लामी हुकूमत का क़याम हो रहा था, और जो आयत नंबर 3 का जिक्र आया था अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, ये जो दीन की तकमील का ऐलान हुआ ये आयत तो आई है हज्जतुल विदा के मौके पर, जब इस्लाम गालिब हो चुका था, उस वक्त मुसलमान एक डोमिनेंट पोजीशन में थे। अब अगर किसी ईसाई औरत से या यहूदी औरत से किसी मुसलमान का निकाह होता भी था तो मुसलमान डोमिनेंट पोजीशन में होते थे, उस वक्त ये इजाज़त भी मुनासिब हाल थी। अब उलमा यही फरमाते कि आज के जो यहूद नसारा हैं वो तो अपने दीन से ही बिल्कुल दूर हो चुके हैं, फिर मुसलमानों के अपने दीन ईमान का जो आलम है वो हमारे सामने है, आज मगलूबियत के दौर में है, तो इस तरह के निकाह से इज्तनाब करना ही फी ज़माना बेहतर है। जायज़ होना एक अलग चीज़ है, लेकिन दीगर फैक्टर्स की वजह से, दीगर एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से कुरान ये इशारा कर रहा है कि ईमान की फिक्र करो। और बसा औकात ये देखा गया कि किसी यहूदी या नसरानी औरत से निकाह हुआ और फिर बच्चे भी फिर ईसाई यहूदी बन गए, और जो शख्स था उसका भी ईमान जो है वो हाथ से चला गया। बस औकात इन निकाहों के नतीजे में ये भी हुआ कि मुसलमानों से रास की बातें उगलवा ली गईं। ये वो ख़तरात हैं जिसको सामने रखना चाहिए। और सबसे बड़ा ख़तरा कि ये रिश्ता जो निकाह का है ये एक तमद्दुनी मामला है, ज़िंदगी भर का मामला है, शौहर और बीवी एक दूसरे पर असरअंदाज होते हैं, तो ये निकाह कहीं ऐसा ना हो जो तुम्हारे ईमान पर असरअंदाज हो जाए और तुम्हारी सारी ईमान की पूंजी ज़ाया हो जाए। फरमाया कि वमन यकफुर बिल ईमान, और जो ईमान का इनकार करे, फ़कद हबित अमलुहु, बस उसका अमल ज़ाया हो गया, वह हुआ फिल आखरत मिनल खासिरीन, और आखरत में वो नुकसान उठाने वालों में से है। तो ये है अहले किताब की ख़वातीन से निकाह के हवाले से जो अखलाकी तालीम शरीयत ने अता फरमाई। ज़बीहे के मुतालिक भी उलमा की एक राय यह है कि बाअमल यहूदी अगर है कोई अपनी ही शरीयत पर अमल करने वाला, बाअमल ईसाई है अपनी शरीयत पर अमल करने वाला, तो मुनासिब है कि अगर वो हलाल जानवर को अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा करें तो इस्तेमाल करें, वरना फी ज़माना अक्सर औकात ये देखा गया कि वो अपनी भी शरीयत से दूर हैं, अल्लाह के नाम का भी लिहाज नहीं रखते, हराम भी खा रहे होते हैं, तो इज्तनाब करना बेहतर है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, इदा कुमतुम इलस्सला, जब तुम नमाज के लिए उठो, मुरादे के नमाज के लिए तैयारी करो, फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अय्दियकुम इलल मराफ़िक़,
तो अपने चेहरे धो लो और अपने हाथ कोहनियों तक धो लो। वमसहु बिरुउसिकुम, और अपने सरों का मसह कर लो। व अरजुलकुम इलल काबैन, और अपने पांव धो लो टखनों तक। ये इशारा है वुजू के फराइज की तरफ। वुजू में चार फराइज हैं जिसका बयान यहां पर आया, और वुजू का पूरा तरीका है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक से हमें मिलता है, जिसमें चेहरे के धोने में कुल्ली करना भी शामिल है, नाक की सफाई करना भी शामिल है, जिसमें सर के मसह करने में पूरे सर के मसह करने की तलकीन भी शामिल है, इसी तरह कानों का मसह भी शामिल है। जब हाथों को धोया जाए तो कोहनियों समेत पूरा धोया जाए, उंगलियों का खिलाल भी किया जाए। इसी तरह जब पैरों के धोने का मामला आए तो उंगलियों का खिलाल भी उसमें शामिल है। पूरा तरीका जो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिलता है। अब सुन्नत की अहमियत को एक और एतबार से नोट फरमाइए। यह सूरतुल माईदा सन 6 हिजरी या 7 हिजरी में इसका नुज़ूल है। नमाज मुसलमान मक्के से पढ़ते हुए आ रहे हैं। शब मेराज में 5 नमाजें अता कर दी गई थी। मेराज का वाकया मक्के में पेश आया था और उससे पहले भी मुसलमान नमाज अदा कर रहे थे, तो यकीनन वो तहारत का एहतमाम करते होंगे। कुरान वुजू के फराइज बयान कर रहा है सन 6 हिजरी में या 7 हिजरी में जाके, और नमाज पहले से अदा हो रही है। अब इस बात को तो इम्कान नहीं है कि मुसलमान बगैर वुजू के नमाज अदा करते होंगे, तो ये वुजू का तरीका बताया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अल्लाह ने उसकी कन्फर्मेशन दे दी, इसलिए कि कुरान के अलावा भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आती थी। सूरह अन-नजम आयत नंबर 3 और 4 में इरशाद है अल्लाह ताला का, वमा यंतिकु अनिल हवा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ख्वाहिश से कुछ भी नहीं कहते। इन हुवा इल्ला वहयु यूहा, जो कुछ भी इरशाद फरमाते वो अल्लाह की तरफ से उन पर वही किया जाता है। तो गुसल के फराइज का जिक्र सूरतुल माईदा में आ रहा है मदनी दौर में जाके, उससे पहले ये तरीका रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को बताया था। दूसरी बात इसमें ये नोट फरमाइए कि अल्फाज हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज़ा क़ुमतुम इलस्सलाह, ए ईमान वालों जब भी तुम नमाज के लिए उठो मुराद नमाज की तैयारी करो। तो इसका कतान ये मतलब नहीं कि हर नमाज के लिए हर मरतबा नया वजू करना फ़र्ज़ या वाजिब है, ऐसी बात नहीं। पसंदीदा है इसका जुर सवाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि हर नमाज के लिए नया वजू करना चाहिए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है कि एक वजू से भी आपने कई नमाजें अदा फरमाई हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज़ा क़ुमतुम इलस्सलाह, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो जब तुम नमाज के लिए उठो यानी नमाज के लिए तैयारी करो, फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अय्दियकुम इलल मरआफ़िक़, तो अपने चेहरे और अपने हाथ कोहनियों तक धो लो। वमसहु बिरुउसिकुम, और अपने सरों का मसह कर लो। व अरजुलकुम इलल काबैन, और अपने पांव टखनों तक धो लो। व इन कुंतुम जुनुबन फत्तहरू, और अगर तुम जनाबत की हालत में हो तो खूब पाकीजगी इख्तियार करो। यहाँ पर सुन्नत की अहमियत को नोट फरमाइए। कुरान हमें नहीं बताता कि जनाबत से क्या मुराद है, और कुरान हमें नहीं बताता कि खूब पाकीज़गी से क्या मुराद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, जब शोहर और बीवी के ताल्लुक के नतीजे में इंसान नापाक हो जाए या रात को सोने में एहतिलाम का मामला हो जाए, इस कैफियत को हालत जनाबत कहा जाता है, और इसके लिए खूब पाकीज़गी ज़रूरी है, जो वुज़ू से नहीं होगी बल्कि उसके लिए पूरे गुस्ल का एहतमाम करना होगा, जिसका तरीक़ा भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, जो अहादीस की किताबों में मिलता है। फरमाया कि वइन कुंतुम जुनुबन फत्तहरू, और अगर तुम हालत जनाबत में हो तो खूब पाकीज़गी हासिल कर लो। वइन कुंतुम मर्दा, और अगर तुम बीमार हो, अव अला सफरिन, या सफ़र की हालत में हो, औ जा अहद मिनकुम मिनल गाइत, या तुम में से कोई अपनी ज़रूरत को पूरा करके आया हो, बैतुल खला वॉशरूम से आया हो, औ लामस्तुमुन निसा, या तुमने औरतों से मुकारबत इख्तियार की हो, फलम तजीदु माअन, फिर तुम पानी ना पाओ, फतयम्ममु सईदन तय्यिबा, तो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लो, फमसहु बिवुजूहिकुम व अयदीकुम मिन, और उससे अपने चेहरों और अपने हाथों का मसह कर लो। सूरतुन निसा में भी तयम्मुम के हवाले से गुफ्तगू आई थी। यहाँ पर भी इशारा किया जा रहा है कि कभी अगर पानी नहीं है या पानी के इस्तेमाल से नुकसान हो सकता है या पानी बहुत कम मौजूद रह गया है तो मिट्टी से तयम्मुम किया जा सकता है, और मिट्टी की कोई भी किस्म की शय हो, टाइल्स हैं, पत्थर है, ईंट है, दीवार है, उससे मसा किया जा सकता है। नीयत करनी चाहिए पाकीज़गी हासिल करने की,
اور مسح سے مراد یہ ہے کہ اس مٹی یا اس کی قسم کی شے پہ ہاتھ مار کر پورے چہرے پر پھیر لیا جائے اور دوبارہ ہاتھ مار کر الٹے ہاتھ سے پورے سیدھے ہاتھ پر کونیوں سمیت پھیر لیا جائے اور پھر سیدھے ہاتھ سے پورے الٹے ہاتھ پر کونیوں سمیت پھیر لیا جائے۔ تو یہ ہے مسح جس کو یہاں تیمم کہا گیا۔ اس سے اللہ تعالیٰ بندے کو پاکیزگی عطا فرما دیتے ہیں، چاہے وضو کی حاجت ہو، چاہے وضو کی حاجت ہو یا غسل کی حاجت ہو، تیمم کا طریقہ دونوں کے لیے ایک ہی ہے۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے ہمارے لیے، یہ ہم پر اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ چنانچہ فرمایا ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، اللہ نہیں چاہتا کہ تم پر تنگی فرمائے، ولکن یرید لیطہرکم، لیکن چاہتا ہے کہ تمہیں پاک فرما دے، ولیتم نعمتہ علیکم، اور چاہتا ہے کہ اپنی نعمت تم پر مکمل فرما دے، لعلکم تشکرون، تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو۔ واذکروا نعمت اللہ علیکم، اور اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو، وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ، اور اس کا وہ عہد جس سے اس نے تمہیں باندھ دیا اسے یاد رکھو، اِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا، جبکہ تم نے کہا کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کے نافرمانی سے بچو، اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، بے شک اللہ تعالیٰ سینوں کے رازوں سے خوب واقف ہے۔ یہاں فرمایا کہ اللہ نے جو وعدہ کر لیا اور اس وعدے میں تمہیں منسلک کر دیا، باندھ دیا، اسے یاد کرو۔ یہ اشارہ ہے سورہ التوبہ کی ایک آیت کی طرف بھی، سورہ التوبہ آیت نمبر 111 میں اللہ نے فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے والوں سے ان کے مال اور ان کی جانیں خرید لی جنت کے عوض میں۔ یہ مال اور جان اللہ کا ہے اور اللہ نے اس کا سودا بھی کر لیا ہے، اس کو میری اطاعت میں اختیار کرو، میں تمہیں جنت عطا فرماؤں گا۔ یہ وعدہ گویا ہو چکا ہے، یہ سودا اللہ نے کر لیا ہے۔ پھر ہر بندہ مومن شعوری توبہ کلمہ پڑھ کر اس کا اقرار بھی کرتا ہے۔ اس کو کہا گیا اذ قلتم سمعنا واطعنا، سورۃ البقرہ میں بھی ہم نے پڑھا تھا آیت نمبر 285 میں اہل ایمان کے الفاظ وقالوا سمعنا واطعنا، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا اور ہم نے مانا۔ ہر بندہ مومن جب شعوری طور پر کلمہ پڑھتا ہے تو گویا کہ اپنی مرضی پر چھری پھیر دیتا ہے اور اللہ کی مرضی کا اعلان کر دیتا ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میری اپنی کوئی مرضی نہیں، وہ میرا معبود ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور عبادت اس طرح ہوگی جیسے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھایا۔ تو گویا یہ کلمہ پڑھ کر بندہ اپنی آزاد مرضی کی نفی کر دیتا ہے اور اللہ ہی کے معمود برحق ہونے کا اعلان کرتا ہے، اس وعدے کو یاد دلایا جا رہا ہے، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اس کی نافرمانی سے بچو، اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، بے شک اللہ تعالیٰ سینوں کے رازوں سے خوب واقف ہے۔ کیا تمہارے اندر نیتیں ہیں، کیا ارادے ہیں، اللہ کے علم میں ہیں۔ اس کے بعد پھر ایک مرتبہ حکم دیا جا رہا ہے قسط یعنی انصاف کی گواہی کا، فرمائے کہ یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، کونوا قوامین للہ، کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے قائم کرنے والے ہوتے ہوئے، شہداء بالقسط، انصاف کی گواہی دینے والے بن کر۔ نوٹ فرمائی، یہی الفاظ ذرا سے فرق کے ساتھ ہم پڑھ چکے ہیں سورۃ النساء آیت نمبر 135 میں، یا ایھا الذین آمنو کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، انصاف کے قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے گواہی دینے والے ہوتے ہوئے۔ یہاں الفاظ قوامین للہ، اللہ کے لیے قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ، شہداء بالقسط، انصاف کے لیے گواہی دینے والے ہوتے ہوئے۔ گویا اللہ کی گواہی دینا اور قسط یعنی انصاف کی گواہی دینا، یہ ایک ہی بات ہے۔ قرآن حکیم میں نوٹ فرمائیے، اہم مضامین کم از کم دو مرتبہ بیان ہوتے ہیں، اور کچھ مرتبہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی طریقہ اختیار کیا کہ مضمون ایک ہی بیان ہوتا ہے، الفاظ کی ترتیب میں فرق کر دیا جاتا ہے، جس کی بہترین مثال یہ مقام سورۃ المائدہ آیت نمبر 8 اور سورۃ النساء آیت نمبر 135 ہے۔ یہ ہے مطالبہ آج اہل ایمان سے، تم اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ اور قسط کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ یہ زمین اللہ کی ہے، اللہ کا حق ہے کہ یہاں پر اس کے احکامات کا نفاذ ہو، جب اس کے احکامات کا نفاذ ہوگا تبھی انسانیت کو قسط یعنی انصاف جسٹس میں اثر آ سکے گا۔
یہ کام پہلے نبیوں کے حوالے کیا گیا تھا۔ سورۃ الحدید آیت نمبر 25 کا حاصل یہ ہے کہ تمام رسولوں کو اس لیے بھیجا گیا کہ انسانیت قسط پر یعنی جسٹس پر قائم ہو جائے۔ اب نبوت ختم ہو گئی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اب یہ ذمہ داری اہل ایمان کی ہے کہ وہ اس دنیا میں انصاف کے نظام کو قائم کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہمیں ذمہ داری کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور حق کی گواہی دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو زندگی کے چھوٹے چھوٹے معاملات میں بھی ہیں، روپے پیسے کے لین دین میں بھی ہیں، کاروباری معاملات میں بھی ہیں، لیکن سب سے بڑی گواہی اللہ کے دین کی گواہی ہے۔ اپنے قول سے بھی اللہ کا دین دوسروں تک پہنچانا ہے، اپنے ذاتی عمل اور کردار سے بھی اس کی گواہی انسانیت کے سامنے پیش کرنی ہے، اور اپنے اجتماعی عمل کے ذریعے یعنی اللہ کے دین کو قائم کر کے انسانیت کے سامنے رول ماڈل پیش کرنا ہے۔ تبھی انسانیت مانے گی کہ واقعتا یہ دین قابل عمل ہے، اور تبھی انسانیت کو انصاف میسر آ سکے گا۔ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، کونوا قوامین للہ، کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے قائم کرنے والے ہوتے ہوئے، شہداء بالقسط، انصاف کے لیے گواہی دینے والے ہوتے ہوئے، ولا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعدلوا، اور کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر نہ ابھارے کہ تم عدل نہ کرو۔ اعدلوا، عدل کرو، ہوا اقرب للتقوی، یہ تقوی یعنی اللہ کی نافرمانی سے بچنے کے زیادہ قریب ہے۔ واتقوا اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب واقف ہے۔ اب اللہ رب العزت کی حکمت کو دیکھیے، یہاں بیان کیا جا رہا ہے کسی قوم کی دشمنی تمہیں انصاف کرنے سے روک نہ دے۔ ہوتا ہے کسی کی دشمنی میں آ کر انسان حق کی بات بھی بیان نہیں کرتا، نہیں، عدل کی بات کہو اور کسی کی دشمنی تمہیں روک نہ دے حق کی بات بیان کرنے سے۔ نوٹ فرمائیے، سورہ النساء آیت نمبر 135 میں یہی موضوع آیا تھا، وہاں کچھ محبتوں کا ذکر کیا گیا تھا، حق کی گواہی دو، چاہے تمہارے اپنے خلاف جائے، والدین کے خلاف جائے، رشتہ داروں کے خلاف جائے، حق کی گواہی ضرور بیان کرو۔ تو سورہ النساء آیت 135 میں ان محبتوں کا ذکر کر دیا گیا جن کی وجہ سے انسان حق بیان کرنے اور حق کے لیے محنت کرنے سے رکتا ہے۔ یہاں نیگیٹو بات بیان ہوئی، ان دشمنیوں کا ذکر کر دیا گیا کہ جن کی وجہ سے انسان حق بیان کرنے اور حق کے لیے محنت کرنے سے رکتا ہے۔ تو نہ کسی کی محبت نہ کسی کی دشمنی رکاوٹ بنے اس بات میں کہ تم حق بیان نہ کرو یا حق کے لیے جد و جہد نہ کرو۔ واتقوا اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب واقف ہے۔ اللہ ہمیں حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حق کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے اور حق پر مبنی نظام اللہ کے دین کو غالب کرنے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے اللہ نے ان سے وعدہ فرمایا، لہم مغفرۃ واجر عظیم، ان کے لیے بخشش اور بڑا اجر ہے، اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے۔ اس کے برعکس، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا، اولئک اصحاب الجحیم، یہی آگ والے ہیں، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد ذکر ہو رہا ہے کہ مختلف مواقع پر مشرکین نے اور یہود نے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنے کی کوشش کی، مختلف واقعات مفسرین نے نقل کیے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی مدد فرمائی اور ان سازشوں سے حفاظت فرمائی۔ اس کی طرف اللہ اشارہ فرما رہے ہیں، فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اذکروا نعمت اللہ علیکم، اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو، اذ ہم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیہم، جب ایک گروہ نے ارادہ کر لیا تھا کہ وہ تمہاری طرف اپنے ہاتھوں کو بڑھائیں، مرادے کہ تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کریں، فکف ایدیہم عنکم، تو اللہ نے تم سے ان کے ہاتھوں کو روک دیا، اللہ نے حفاظت فرمائی۔ واتقوا اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور چاہیے کہ ایمان لانے والے اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کریں۔ یہ دو رکوع مکمل ہوئے جس میں شریعت کے کچھ احکامات کا ذکر آیا، اب 9 رکوع آئیں گے مسلسل جس میں اہل کتاب کے حوالے سے ذکر ہے، شریعت کے احکامات کے نفاذ کے حوالے سے ذکر ہے، مطالبہ کیا گیا ہے کہ اللہ کا دین چاہتا ہے کہ اس کو غالب اور قائم کرو، اور جن لوگوں نے یہ روش اختیار کی کہ اللہ کے دین کو فراموش کیا، اس کو قائم کرنے کی جد و جہد نہیں کی، ان کی اس روش کا ذکر بھی ان آیات میں انشاءاللہ تعالی ہم پڑھیں گے۔
فرمایا کہ وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا، وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا، اور ہم نے ان میں سے مقرر کیے 12 نقیب۔ نقیب کے معنی وہ شخص جو کسی گروہ، کسی جماعت کے افراد کی ضروریات کو جانتا ہو اور سمجھتا ہو کہ ان کے لیے کیا چیز مفید ہے، کیا چیز نقصان دہ ہے۔ تو 12 قبیلے تھے بنی اسرائیل کے، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر قبیلے کے اوپر ایک نقیب، ایک ذمہ دار کو مقرر کر دیا تھا۔ یہی سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ مکے کے آخری سالوں میں بیت عقبہ ہوئی اور مدینے سے تقریباً 75 افراد آئے تھے، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر بھی 12 نقباء مقرر فرمائے تھے، ایک ایک گروہ کے اوپر، ایک ایک چھوٹی جماعت کے اوپر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو مقرر فرمایا بطور نقیب کے۔ یہاں اشارہ ہے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرف کہ 12 قبائل پر 12 نقیب یا سردار مقرر کیے گئے۔ وقال اللہ انی معکم، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ لئن اقمتم الصلاۃ، اگر تم نماز قائم رکھو گے، وآتیتم الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو گے، وآمنتم برسولی، اور میرے رسولوں پر ایمان لاؤ گے، وعذرتموہم، اور ان کی مدد کرو گے، وأقرضتم اللہ قرضا حسنا، اور اللہ کو قرض حسن دو گے، لأکفرن عنکم سیئاتکم، میں ضرور تمہارے گناہوں کو تم سے دور کر دوں گا، ولأدخلنکم جنات، اور تمہیں ضرور باغات میں داخل کروں گا، تجری من تحتی الانہار، جن کے نیچے نہریں جاری ہیں، فمن کفر بعد ذالک منکم، پھر اس کے بعد تم میں سے جس نے کفر کیا، فقط ضل سواء السبیل، بے شک وہ سیدھے راستے سے گمراہ ہو گیا۔ یہ ہے جو بنی اسرائیل سے عہد لیا گیا تھا، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، رسولوں پر ایمان لانا، جس میں آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا بھی لازم اور شامل ہے، اور رسولوں کی مدد کرنا ان کے دین کے کام میں، اور اللہ کو قرض حسن دینا، مراد اللہ کے دین کے لیے مال خرچ کرنا، محنت کرنا۔ تو اللہ نے وعدہ فرمایا تھا کہ گناہوں کو بخش دوں گا اور جنت میں داخل کروں گا، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ نے وارننگ دے دی کہ جس نے کفر کیا، ان تقاضوں پر عمل نہیں کیا، تو وہ سیدھے راستے سے گمراہ ہو جائے گا۔ یہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا تھا۔ لیکن ہم پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کیا، اس وعدے کی خلاف ورزی کی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کی کتابوں میں بشارات موجود تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آگے بڑھتے اور قبول کرتے، یہی سب سے بڑے مخالف بن گئے۔ فرمایا فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم، تو ان کے عہد توڑنے پر ہم نے ان پر لعنت فرمائی، وجعلنا قلوبهم قاسية، اور ان کے دلوں کو سخت کر دیا۔ برسا برس سے یہ قوم چلی آ رہی تھی، ہر دور میں ان کی روش رہی کہ رسولوں کا انکار، انبیاء کو شہید کر دینا، کتاب کو فراموش کر دینا، دین کے تقاضوں سے روگردانی کرنا۔ تو طرح طرح کے عذابوں میں اللہ تعالیٰ نے ان کو ملوث فرمایا، طرح طرح کے عذاب اللہ تعالیٰ نے ان پر نازل فرمائے۔ فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم، اب یہ یہود کا ذکر ہو رہا ہے خاص طور پر، سو ان کے عہد توڑنے کی وجہ سے ہم نے ان پر لعنت کی، وجعلنا قلوبهم قاسية، اور ان کے دلوں کو سخت کر دیا۔ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ البقرہ آیت 74 میں، پتھروں کی طرح دل سخت ہو گئے تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ یحرفون الکلم عن مواضعه، وہ کلام کو اس کے موقع سے پھیر دیتے ہیں، الفاظ بدل دیتے ہیں۔ ونسوا حظا مما ذکروا به، اور انہوں نے فراموش کر دیا اس کا بڑا حصہ جس کی انہیں نصیحت کی گئی تھی۔ اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ، رسول کے دست و بازو بنو، انہوں نے فراموش کر دیا۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے یہود کا ذکر ہو رہا ہے۔ وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَى خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان میں سے تھوڑوں کے سوا ہمیشہ ان کی خیانت پر خبر پاتے ہی رہیں گے۔ یہ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مکے سے مدینہ منورہ تشریف لائے تھے، تو یہود کے تین قبیلے وہاں پر آباد تھے، بنو قینقا، بنو قریظہ، بنو نذیر۔ ان صاحب نے معاہدے کیے تھے جوائنٹ ڈیفینس کے، یہ وقتی معاہدے تھے جس کو بعد میں خود ان یہود نے توڑ دیا تھا، لیکن ہر مرتبہ انہوں نے اس معاہدے کی خلاف ورزی کی اور خیانت کی روش اختیار کی، اس کی طرف یہاں پر اشارہ کیا جا رہا ہے۔ فرمایا فاعف عنہم واصفح، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو معاف کر دیجئے اور درگزر کیجئے۔ وقتی طور پر معافی بھی ہوئی ہے، لیکن نوٹ فرمائیے کہ ان تینوں قبیلوں کے خلاف اقدامات بھی کیے گئے ہیں، بدر کے بعد بنو قینقہ کے خلاف، سنچار ہجری میں بنو نذیر کے خلاف،
اور غزوہ احزاب کے متصل بعد بنو قریدہ کے خلاف اقدامات کیے گئے ہیں، لیکن وقتی طور پر معافی تھی، پھر جب ان کی ریشہ دمانیاں بڑھ گئیں، ان کی مخالفت دین کے حوالے سے بڑھ گئیں اور انہوں نے طرح طرح کی سازشیں مسلمانوں اور اسلام کے خلاف کیں، تو ان کے خلاف اقدامات بھی کیے گئے۔ فرمایا کہ فاعف عنہم واصفح، بس ان کو معاف کر دیجئے اور درگزر فرمائیے۔ ان اللہ یحب المحسنین، بے شک اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو، عمدگی کے ساتھ عمل کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ اب نصارہ کا ذکر آ رہا ہے۔ وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا، اور ان لوگوں سے جنہوں نے کہا، اِنَّا نَصَارَى، کہ ہم نصارہ ہیں، اَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ، ہم نے ان کا عہد لیا، وہی بات کہ رسولوں کی بات ماننا، رسولوں کے دست و بازو بننا، فَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ، پھر وہ اس کا بڑا حصہ بھول گئے جس کی انہیں نصیحت کی گئی تھی۔ نوٹ فرمائی کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی کہہ کر گئے تھے نصارہ کو کہ آخری رسول آئیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو ان کی بات تم ماننا۔ چنانچہ آج بھی جو ان کی ایک بک ہے بائبل کی، جان چیپٹر نمبر 16، اس کی ورس نمبر 7 اور 8، اس میں الفاظ موجود ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کہ میرا جانا ضروری ہے، میں جاؤں گا تو وہ آئیں گے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کا آنا ہی تمہارے لیے مفید ہے اور وہ سچائی کو لے کر آئیں گے۔ اسی طرح بک آف جان چیپٹر 16 ورس نمبر 13 میں بھی یہ الفاظ موجود ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کہ وہ جب آئے گا تو وہ سچائی کے ساتھ آئے گا اور وہی کچھ کہے گا جو اللہ نے اسے سکھایا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور یہی الفاظ قرآن کے بھی ہیں، سورہ نجم آیت نمبر 3 اور 4، وما ينطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش نفس سے کچھ بھی نہیں کہتے، جو کچھ بھی ارشاد فرماتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے وحی کیا گیا ہوتا ہے ان پر۔ تو یہ نصیحتیں عیسیٰ علیہ السلام کی تھیں، نصارہ نے بھلا دیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول نہیں کیا۔ فرمایا کہ فَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ، پھر وہ اس کا بڑا حصہ بھول گئے جس کی انہیں نصیحت کی گئی تھی۔ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، تو ہم نے ان کے درمیان عداوت اور بغض پیدا کر دیا قیامت تک کے لیے۔ وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، اور اللہ جلد انہیں بتا دے گا جو کچھ کے وہ کیا کرتے تھے۔ نوٹ فرمائیے کہ یہ نصارہ کا ذکر ہو رہا ہے، ان کے ہاں آپس میں بھی عداوتیں دشمنیاں رہی ہیں۔ چنانچہ چند برسوں پہلے تک آئرلینڈ کے علاقے میں عیسائیوں کے مختلف گروہوں کے درمیان جو تباہی دنیا نے دیکھی ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اس کے علاوہ سیاسی مقاصد کے تحت بھی ان کے درمیان اختلافات رہے ہیں، اور بعض دانشوروں کا خیال یہی ہے کہ یہی عیسائیت کے مختلف گروہ تھے کہ جن کی آپس کی عداوت کی وجہ سے دنیا کو دو بڑی بڑی جنگیں بھی دیکھنی پڑی ہیں۔ تو یہ اللہ کے الفاظ ہیں، فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، تو ہم نے ان کے درمیان قیامت کے دن تک کے لیے عداوت اور بغض کو پیدا کر دیا۔ وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، اور اللہ جلد انہیں بتا دے گا جو کچھ کے وہ کیا کرتے تھے۔ یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، قد جاءکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب، یقیناً تمہارے پاس ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے ہیں، وہ تمہارے لیے بہت سی باتیں ظاہر کرتے ہیں جو تم کتاب میں سے چھپاتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارات ان کی کتابوں میں موجود تھیں، یہ چھپاتے تھے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کے ان کو واضح فرمایا۔ ویعفو عن کثیر، اور بہت سے امور سے درگزر فرماتے ہیں، حق بیان کر رہے ہیں، باقی تمہاری نافرمانیاں اور تمہارے برے اعمال ان پر یہ پردہ ڈالتے ہیں۔ یہ ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا کردار۔ انک لعلی خلق عظیم، سورہ القلم آیت نمبر 4، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اخلاق کے بلند ترین مرتبے پر فائز ہیں، تو اتنا تمہارے سامنے ظاہر کر رہے ہیں کہ جس کے نتیجے میں حق تمہارے سامنے آ جائے اور تم اس آخری حق کو رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو قبول کر لو، باقی تمہارے گناہوں اور نافرمانیوں کے اعمال سے ادھر گزر فرماتے ہیں۔ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، یقیناً تمہارے پاس آ گیا نور اللہ کی طرف سے اور ایک روشن کتاب، قرآن اللہ نے عطا فرما دیا۔ یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام، اس کے ذریعے سے اللہ سلامتی کے راستوں کی ہدایت عطا فرماتا ہے اسے جس نے اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے تابع کر لیا۔ اس قرآن سے اللہ ہدایت دیتا ہے، یہ قرآن ہدل للناس ہے، تمام انسانیت کے لیے ہدایت ہے۔ سورۃ البقرہ
آیت نمبر 185 فرمایا ہدل للناس، یہ تمام انسانیت کے لیے ہدایت ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جامع ترمذی کی حدیث میں کہ جس نے قرآن کو چھوڑ کر کہیں اور سے ہدایت اختیار کرنے کی کوشش کی اللہ اسے گمراہ کر کے چھوڑے گا. ہدایت ملے گی قرآن حکیم کے ذریعے. اللہ ہمیں اس قرآن سے تعلق مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام، اس کے ذریعے سے اللہ سلامتی کے راستوں کی ہدایت عطا فرماتا ہے اسے جس نے اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے تابع کیا. وَيُخْرِجُهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ بِإِذْنِهِ، اور اللہ انہیں نکالتا ہے اندھیروں سے نور کی طرف اپنے حکم سے. گمراہی کی تاریکیوں سے نکال کر اللہ ہدایت کی روشنی کی طرف لے جاتا ہے اپنے بندوں کو قرآن کے ذریعے سے. وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ، اور اللہ انہیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرماتا ہے. لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم، یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ اللہ وہی مسیح ابن مریم ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ ہے گاڈ انکارنیشن کا عقیدہ عیسائیوں کا، جنہوں نے کہا کہ اللہ ہی نے حلول کر لیا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ اتنا بھیانک نتیجے پیدا کرنے والا عقیدہ ہے اور اتنا بھونڈا عقیدہ ہے کہ انسان غور کرے. ایک طرف کہا کہ اللہ ہی عیسیٰ ابن مریم ہے، اور دوسری طرف وہ یہ عقیدہ بھی رکھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام سولی چڑھ گئے تھے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، تو کیا یہ کائنات کسی اللہ و خدا کے بغیر چل رہی ہے؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اس لیے اللہ نے فرمایا لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم، یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ اللہ وہی مسیح ابن مریم ہے. معاذ اللہ. قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے فمن یملک من اللہ شیئاً، تو اللہ کے مقابلے میں کس کا بس چلتا ہے؟ ان اراد ان یہلک المسیح ابن مریم و امہ و من فی الارض جمیعا، کہ اگر اللہ چاہے کہ مسیح ابن مریم کو اور ان کی والدہ کو اور جو کوئی زمین میں سب کو ہلاک کر دے، اللہ کو کوئی روکنے والا ہوگا؟ ساری خدائی کا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے، عبادت ہاتھ صرف اللہ تعالیٰ کا ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک کرنے کی اجازت نہیں. وللہ ملک السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت. وما بینہما، اور جو کچھ ان کے درمیان ہے. یخلق ما یشاء، وہ جو چاہتا ہے پیدا فرماتا ہے. اسی نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا، وہ اللہ کے بندے ہیں، معاذ اللہ خدا کی خدائی میں شامل نہیں. واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے. اس کے بعد یہود و نصارہ، ان کی وشفل تھنکنگز کا ذکر آ رہا ہے، کچھ خوش فہمیوں میں وہ مبتلا ہو گئے تو اس کا ذکر آ رہا ہے. وقالت الیہود والنصارى نحن ابناء اللہ واحباؤه، اور یہود و نصارہ نے کہا کہ ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے پیارے. دیکھیے ایک لفظ ہوتا ہے ولد، یہ تو واقعتاً کسی انسان کے بیٹے کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے، اور ایک ہے ابن، یہ کسی انسان کے بیٹے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور کسی ایسی چیز کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے کہ جس کے ساتھ کوئی نسبت ہو جائے. جیسے ابن السبیل کہا جاتا ہے قرآن میں، ابن کے معنی بیٹے کے نہیں، ابن السبیل مسافر، راستے والا. تو یہ کہتے تھے ہم اللہ کے بیٹے ہیں، اس معنی میں کہ ہم اللہ کے بڑے لاڈلے ہیں. جیسے کسی کو محبت ہوتی ہے اپنی اولاد سے، تو اللہ کو بھی ہم سے بڑی محبت ہے. وَاحِبَّاهُ، ہم اللہ کے بڑے پیارے ہیں. اب اللہ تعالیٰ کا تبصرہ سماعت فرمائیے. قُلْ فَلِمَ يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھئے پھر اللہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے تمہیں سزا کیوں دیتا ہے؟ کبھی تمہیں خنزیر بنا دیا گیا، کبھی بندر کی شکل میں تمہیں تبدیل کر دیا گیا، کبھی طرح طرح کے عذاب تم پر مسلط کیے گئے. اگر اتنے ہی چہیتے ہو اللہ کے، تو اللہ کی طرف سے عذاب تم پر کیوں آتا ہے؟ آج نوٹ فرمائیے کہ ہم بھی اللہ کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں، کہیں ہم تو ان خوش فہمیوں میں مبتلا تو نہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ گئے، بخاری شریف کی حدیث ہے، اے صفیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، میں کل تمہارے کسی کام آنے والا نہیں. اے فاطمہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی رضی اللہ تعالی عنہا، اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، میں کل تمہارے کسی کام آنے والا نہیں. محنت کرو، عمل لے کر آؤ اللہ کے حضور میں. بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کی آگ سے بچنے کی کوشش کرو،
चाहे अल्लाह के रास्ते में एक खजूर का दाना देकर ही ऐसा मुमकिन हो तब भी कोशिश करें। यह है जो हमें तलखीन की जा रही है। खुशफहमियों में इंसान मुब्तला ना हो, यह तो यहूद व नसारा का तर्ज अमल था। अल्लाह हमें अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल की तौफीक दे और मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए और ईमान के तकाज़ों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कुल फलिम युआज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे पूछिए फिर अल्लाह तुम्हें तुम्हारे गुनाहों पर सजा क्यों देता है, बल अंतुम बशरुम मिम्मन खलक, बल्कि तुम भी एक बशर हो जिसको कि उसने पैदा फरमाया है, तमाम मखलूकात की तरह तुम भी मखलूकात में से हो। यग़फ़िरु लिमन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा, वो जिसको चाहता है बख्श देता है, जिसको चाहता है अज़ाब देता है। वलिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्ध, और अल्लाह ही के लिए है बादशाहत आसमानों और ज़मीन की। वमा बैनहुमा, और जो कुछ उन दोनों के दरमियान है। व इलैहिल मसीर, और उसी की तरफ लौट कर जाना है। या अहलल किताब, ए अहले किताब, क़द जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम अला फ़तरतिन मिनर रुसुल, तुम्हारे पास हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं नबियों का सिलसिला बंद हो जाने के बाद, और वो तुम पर वाज़े कर देते हैं। अन तकूलु मा जाअना मिन बशीरिन वला नज़ीर, कि कहीं तुम ये ना कहो कि हमारे पास कोई खुशखबरी सुनाने वाला और ख़बरदार करने वाला नहीं आया। फ़कद जाअकुम बशीरुन व नज़ीर, यकीनन तुम्हारे पास बशीर और नज़ीर, खुशखबरी सुनाने वाले और ख़बरदार करने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं। वल्लाहु अला कुल्ली शयइन क़दीर, और अल्लाह ताला हर हर शय पर कुदरत रखने वाला है। तो नोट फरमाइए कि यहाँ पर जिक्र हो रहा है इस हवाले से कि ईसा अलैहि सलातु सलाम बनी इसराइल के लिए आखिरी रसूल थे। ईसा अलैहि सलातु सलाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान तकरीबन 600 बरस का फ़र्क है। 570 ईस्वी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, और 610 ईस्वी में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 बरस के हुए तो कुरान का नुज़ूल शुरू हुआ। तो ये सिलसिला कुछ बंद हो गया था, इसमें गैप आ गया था। तो अब कहा जा रहा है कहीं तुम ये ना कहो कि अल्लाह हमारे पास कोई खबरदार करने वाला आए नहीं, आखिरी रसूल आ गए हैं, इनकी बशारात तुम्हारी अपनी किताबों में मौजूद। मूसा अलैहिस्सलाम भी कहकर गए, ईसा अलैहिस्सलाम भी कहकर गए, अब तुम्हारे पास कोई उज़्र नहीं है, कोई एक्सक्यूज़ नहीं है। अल्लाह ने रहमत फरमाई और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने आखिरी रसूल को भेज दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आगे बढ़ो और इनकी रिसालत को कबूल करो। या अहले किताब, ए अहले किताब, क़द जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम अला फ़तरतिन मिनर रुसुल, यकीनन तुम्हारे पास हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं रसूलों का सिलसिला बंद हो जाने के बाद, वो तुम पर वाज़े फरमाते हैं, खोल खोल कर अल्लाह की हिदायत तुम्हारे सामने बयान कर रहे हैं। अन तकूलु मा जाअना मिन बशीरिन वला नज़ीर, कि कहीं तुम ये ना कहो कि हमारे पास कोई खुशखबरी सुनाने वाला और ख़बरदार करने वाला नहीं आया। फ़कद जाअकुम बशीरुन व नज़ीर, यकीनन तुम्हारे पास बशारत देने वाले और ख़बरदार करने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं। यह अल्लाह की रहमत का मामला, अल्लाह किसी को गफलत में नहीं पकड़ता, अल्लाह रसूलों को भेजता है, इत्माम हुज्जत फरमाता है। फिर ये आले किताब तो वो थे कि जो जानते थे, कुरान का बयान है यारिफूनहू कमा यारिफूना अबनाअहुम, वो उन्हें यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे जानते हैं जैसे अपने बेटों को जानते हैं। तो अब ये आ गए बशारत देने के लिए, अब ये आ गए खबरदार करने के लिए, अब कोई एक्सक्यूज तुम्हारे पास बाकी नहीं है। आगे बढ़ो और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को कबूल करो। मजीद नोट फरमाइए कि यह सिलसिला जिसमें गैप आ गया था, ईसा अलैहिस्सलाम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान 600 बरस का वक्फा आया था, ये आर्जी वक्फा था, उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए, अब नबूवत का दरवाज़ा ख़त्म हो गया, अब और किसी वही की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ने दीन मुकम्मल कर दिया, सूरतुल माईदा आयत नंबर 3, किसी और तालीम की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ने किताब की हिफाजत का ज़िम्मा ले लिया, सूरह अल हिज्र आयत नंबर 9, नई किताब की ज़रूरत नहीं, अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम इंसानियत के लिए रसूल बना दिया, सूरतुल आराफ आयत 158, सूरतुल अंबिया आयत नंबर 107 और सूरह सबा आयत नंबर 28 का हासिल ये है कि आपके रिसाला तमाम इंसानियत के लिए है। तो किसी किताब की ज़रूरत नहीं, किताब महफूज, किसी नई तालीम की ज़रूरत नहीं, दीन मुकम्मल हो गया, किसी और रसूल के आने की ज़रूरत नहीं, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत यूनिवर्सल है,
اب نبوت کا سلسلہ بند ہو گیا۔ واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالی ہر ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کامل ایمان اور ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔